شائقین کرکٹر کے لیے زبردست خوشخبری آ گئی ہے۔ السلام علیکم دوستو، آج کے زیر نظر ویڈیو میں آپ بھائیوں کو اسی بارے میں بتائیں گے، مگر مزید تفصیلات کی طرف بڑھنے سے پہلے اس ویڈیو کو لائک کریں اور کمنٹ سیکشن میں آپ بھائی اس اپڈیٹ کے متعلق اپنی رائے کا اظہار ضرور کریں۔ پاکستانی شائقین کرکٹ کے لیے زبردست سرپرائز، آل راؤنڈر راشد خان نے پی ایس ایل کے بقیہ میچ کے لیے لاہور قلندر کو جوائن کر لیا۔ متعدد غیر ملکی کرکٹر کی جانب سے پاکستان سپر لیگ کے بقیہ میچز میں شرکت سے معذرت کرنے کے باعث مایوسی کا شکار پاکستانی شائقین کرکٹ کو اب بڑی خوشخبری سنائی گئی ہے۔ بتایا گیا ہے کہ افغانستان کے آل راؤنڈر اور موجودہ دور کے سب سے بہترین ٹی ٹوینٹی کرکٹر قرار دیے جانے والے راشد خان نے پی ایس ایل کے بقیہ میچز میں شرکت کا فیصلہ کر لیا ہے۔ اس حوالے سے لاہور قلندر اور پاکستان سپر لیگ کے ٹویٹر اکاؤنٹ سے باقاعدہ تصدیقی پیغام بھی جاری کیا گیا ہے۔ ویسٹ انڈیز کے آف اسپنر سنیل نرائن نے پاکستان کرکٹ بورڈ پی سی بی کو اپنی دستیابی سے آگاہ کیا ہے اور وہ ابو ظہبی آنے کے لیے تیار ہے، جبکہ آل راؤنڈر براؤ کچھ میچوں کے لیے دستیاب ہوں گے۔ واضح رہے کہ فرنچائز غیر ملکی کرکٹر ریپلیسمنٹ لینے پر غور کرے گی۔